تین مضبوط کرامت کے بعد چاند دیش مذاکرات میں استعلان کہ ان کی مقبوض واجب میں سے بھارتی دہشت گردی جاری تو بھارتی فوج سے واجب میں بے گناہ لکن نام نہاد سب سے آپریشن بہان بنائے قتل کرا کشیر پور سب سے خبر خاتم تو امبوز پہ گزر بلٹن بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پی ٹی وی نیوز کی گوجری قبرہ کے نال محمد نثار. مشترکہ مفادات کونسل کو اسلام آباد میں اجلاس ہوا. وزیر اعظم عمران خان نے اجلاس کی صدارت کی. اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ سید برادری شاہ، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان گلزار، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان سے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال شریک ہوا. اجلاس میں ایم امور پر غور کی. صدر ڈاکٹر عارف علوی نے کئی بیماریوں سے بچاؤ واسطے آگاہی مہم میں میڈیا کو کردار اہم ہے. اسلام آباد میں پہلی ہیلتھ ریسرچ کانفرنس خطاب کرتا ہوا انہوں نے کئی متوازن کے احتیاطی تدابیر پر عمل کر کے کئی امراض سے بچے جا سکے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کئی پائیدار ترقی ہے جب خاص تعین واسطے تحقیق ضروری ہے. انہوں نے کئی حملہ بیماریوں سے موت سے بچاؤ واسطے تحقیق کا شعبہ وار توجہ دینی طے کی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا خارجہ عملہ کا بارہ ماہ پاکستان کی پالیسی واضح ہے. امریکہ تے بھارت سنے تمام گوانڈی ملکاں سنگ اپنی مفاد پر اپنی تعلق چاہوا. واشنگٹن پر نیوز کانفرنس سنگ تاب کرتا ماہ شاہ محمود قریشی نے کہا بھارتی اماد کی تھی بعد ملاقات منسوخی سمجھتی بڑھتر ہے. بھارت کوئی رویجی اس بھارتی اداب کی منافی ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کشمیری اپنے حقیق اور ارادیت واسطے آواز بلند کر رہے ہیں. کشمیریوں کا جذبہ حریت نہ طاقت نہیں دبایا جا سکتا تو نہ ہی ان کی حق پر حقیق اور ارادیت کی جوتیاں نہ دہشت گردی کی منسوب کی ہو جا سکے. بھارت میں بڑے طبقوں کشمیر بارے بھارتی پالیسی پر تنقید کر رہے ہوئے تناظرین بھارت نے دریاوا ماں بغیر اطلاق کے پانی چھوڑ دیتو جس کے بعد دریا چناب راوی دوبی نالا ٹیکتے پانی کی سطح بلند ہونا شروع ہو گئی ہے. سلکوٹ کی انتظامیہ نے فلڈ وارننگ جاری کر دیتی ہے. خبردار کی ہوئی بارش کو سلسلہ جاری رہن تھی دریا کے نالان ماں پانی ہو بدن کو خدشو ہے. کمشنر لاہور نے دسو کہ راوی ماں پانی کا بہاؤ 75,000 کیوسک ہے جس کی لاہور شہر یعنی کو نکاح علاقہ ماں کوئی خطروں نہیں. انہوں نے دسو کہ آفس کا مقدم کے طور پر تمام بھاری مشینری سے عملہ فیلڈ ماں موجود ہے. محکمہ آبپاشی انتظامیہ مکمل طور پر چوکس ہیں. سینئر وزیر پنجاب عبدالعلیم خان نے تمام محکمہ نام ممکنہ سلابی صورتحال واسطے تیار رہن کی ہدایت کی ہے. عبدالعلیم خان نے کہا بھارت نے اپنی جارحیت کی پاکستان کا نقصان پہنچان کی کوشش کی ہے. کچھ ضلع سلاب کو خطرہ ہے. حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے گی. آزاد جموں کشمیر کا صدر مسعود خان نے بھارتی آرمی چیف کا بیان کی جھاٹی مذمت کرتا ہوا کہ ایسا بیانات کی بھارت کو سفکانہ شیر دنیا کے باندھے آئے ہوئے ہیں. اسلام آباد میں برطانوی پارلیمنٹ کا رکن لارڈ نذیر نال میڈیا سنگل بات کرتا ہوا انہوں نے کہا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر پاکستان کے خلاف سنگین جرم کو ارتکاب کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھارت نے من گھڑت نامہ تین مذاکرات کو مک کو ضائع کر دیتے. انہوں نے زور دیتا کہ بھارت اب کو کھیٹ کر کر کے مذاکرات کو رستوں اپنائے تو وہ کشمیری عوام کا حق کو احترام کرے. برطانوی پارلیمنٹ کا رکن لارڈ نذیر نے کہا کہ بھارت نے غیر پارٹی زبان استعمال کر کے جنگی حالات پیدا کرنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا کہ بھارتی انتہا پسند جماعت ووٹ لین واسطے پاکستان نال کشیدگی بتائے. لارڈ نذیر نے کہا کہ بھارت حق حقوق ارادیت کی جوڑیاں کرا لانا معصوم کشمیریاں وار ظلم بند کرے. اسی کے نال کو جی خبر ختم ہوئی. اذن دیو رب رکھو. کیا آپ جانتے ہیں پاکستان گزشتہ 71 سال سے معاشی مسائل کا شکار کیوں رہا؟ وزرائے اعظم، وفاقی وزراء اور مشیروں کی شان و شوکت اور شاہ خرچیاں اربوں روپے میں، مگر عوام کا کوئی پرسان حال نہ تھا. ملک کے عوام کی کمائی اور ٹیکس کے پیسے کے حقدار صرف عوام. یہ فیصلہ کیا ہے وزیر اعظم عمران خان نے. عوام کے ٹیکس سے خریدی گئی لگژری اور مہنگی گاڑیاں نیلام کر کے پیسہ عوامی فلاح پر خرچ کرنے کا. عوام کا پیسہ
عوام کی ملکیت. پانی زندگی ہے, مگر زندگی کے یہ مسئلے سیاست کی نظر کیوں؟ میں چیف جسٹس ثاقب نثار کو داد دیتا ہوں اس چیز پہ. کام یہ چیف جسٹس کا نہیں تھا, یہ ہماری طرح کے پولیٹیکل لیڈرز کا تھا. یہ مسئلہ ابھی سے نہیں شروع ہوا, یہ پچھلے 30 سال سے لوگوں کو نظر آ رہا تھا کہ آہستہ آہستہ پانی کم ہوتا جا رہا ہے. زندگی کا تسلسل, ہمارے آبی ذخائر, ان کی ترقی ہم سب کا قومی فریضہ. آؤ ہم سب مل کر یہ ذمہ داری نبھائیں, ڈیم بنائیں. رحیم, السلام علیکم. پاکستان ٹیلی ویژن نیوز میں اب تک کی اہم خبروں کے ساتھ میں ہوں غزال سعید اوان. نظر ڈالیں گے ہیڈ لائنز پہ. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس, چاروں صوبائی وزرائے اعلی کی اجلاس میں شرکت, اجلاس میں اہم امور پر غور کیا گیا. بیماریوں سے مؤثر بچاؤ کے لیے تحقیق کے شعبے پر توجہ دینا ہوگی, میڈیا پر متعدد بیماریوں سے بچاؤ کے لیے مہم چلائی جانی چاہیے. صدر ڈاکٹر عارف علوی کا پہلی ہیلتھ ریسرچ کانفرنس سے خطاب. صدر ڈاکٹر عارف علوی نے ملک گیر پولیو مہم کا آغاز کر دیا. اسلام آباد کی کچی آبادی میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے, علماء کرام پولیو کی مہم میں کامیابی کے لیے کردار ادا کریں. صدر ڈاکٹر عارف علوی. سپریم کورٹ میں جعلی بینک اکاؤنٹس سے رقوم منتقلی سے متعلق سماعت, مزید 33 مشکوک اکاؤنٹس کا سراغ مل گیا. 334 افراد بینک ٹرانزیکشنز میں ملوث ہیں. جعلی بینک اکاؤنٹس سے رقوم کی منتقلی سے متعلق معاملہ بہت بڑا ہے. جے آئی ٹی. سپریم کورٹ میں اسحاق ڈار کی وطن واپسی سے متعلق معاملے کی سماعت 2 ہفتوں تک ملتوی. چیف جسٹس میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی. احتساب عدالت میں الجزیرہ ریفرنس کی سماعت کل تک ملتوی. خواجہ حارث واجد ضیاء پر جراح جاری رکھیں گے. نواز شریف کی 3 دن کی استثناء کی درخواست منظور. حکومت محنت کشوں اور سرکاری ملازمین کے مسائل سے آگاہ ہے. ریڈیو ملازمین کے مسائل کا حل حکومت کی اولین ترجیح ہے. ریڈیو عمارت لیز پر دینے کی تجویز کا مقصد ملازمین کی بہبود اور مسائل حل کرنا ہے. وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین کی ریڈیو ملازمین کے وقت سے گفتگو. معاشی ترقی کا انحصار ملک میں امن و امان کی صورتحال پر ہے. سرمایہ کاروں کو مختلف شعبوں میں بہترین مواقع فراہم کر رہے ہیں. بیرون ملک مقیم پاکستانی تاجر ملک کی معاشی ترقی میں کردار ادا کریں. اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر اور وزیر مملکت داخلہ شہریار آفریدی کا راولپنڈی چیمبر آف کامرس کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب. لاہور میں ای چلان سسٹم کا آغاز, اب شہریوں کو ٹریفک قوانین کے خلاف ورزی پر گھروں میں ای چلان موصول ہوں گے. نیشنل بینک اور پنجاب بینک سسٹم میں شامل, جرمانہ 10 دن کی مقررہ مدت میں ادا کرنا ہوگا. بھارت نے دریاؤں میں پانی چھوڑ دیا. چناب, راوی, توی, نالا ڈیک اور ایک میں پانی کی سطح بلند. بھارت نے آبی جاہلیت سے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. سینئر صوبائی وزیر پنجاب عبدالعلیم خان. بھارتی آرمی چیف کے بیان کی شدید مذمت کرتے ہیں. ایسے بیانات سے بھارت کا سپاہانہ چہرہ دنیا کے سامنے آیا. بھارت مقبوضہ کشمیر میں انسانیت کے خلاف سنگین جرائم کا ارتکاب کر رہا ہے. صدر آزاد کشمیر سردار مسعود خان کی رکن برطانوی پارلیمنٹ لارڈ نذیر کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو.
مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی جاری. تازہ کارروائی میں ضلع کپواڑہ میں مزید 3 نوجوان شہید. گزشتہ 24 گھنٹوں میں 5 نوجوان شہید. مالدیپ میں صدارتی انتخاب. اپوزیشن لیڈر ابراہیم محمد صالح 58.3% ووٹ لے کر نئے صدر منتخب. صدر عبداللہ یامین نے شکست تسلیم کر لی. ٹرن آؤٹ 88% رہا. کامیابی پر مالدیوین ڈیموکریٹک پارٹی کا ملک بھر میں جشن. افغانستان میں سیکیورٹی فورسز کا فرار صوبے میں 46 عسکریت پسندوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ. افغان فوج نے فضائی حملوں میں عسکریت پسندوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا. اور ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ میں آج آرام کا دن. کل افغانستان اور بھارت کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی. پاکستان اور بنگلہ دیش بدھ کو آمنے سامنے ہوں گے. میچز دیکھیے پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. پی ٹی وی نیوز سے فی الوقت اتنا ہی. تازہ ترین خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. بیرون ملک سے جیم فنڈ کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان ناسٹرو اکاؤنٹ میں وائر ٹرانسفر سے رقم بھیجنے کا طریقہ. جن بیرون ملک پاکستانیوں کا بینک اکاؤنٹ موجود ہے وہ اپنے بینک سے کہیں کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ناسٹرو اکاؤنٹ میں رقم امریکی ڈالرز میں منتقل کر دی جائے. رقم بھیجنے کے لیے بینک اکاؤنٹ کی تفصیل درج ذیل ہے. ڈیم فنڈ میں آن لائن رقم منتقل کرنے کا طریقہ. اپنے ویب براؤزر میں نیچے دیا گیا لنک درج کریں. اسکرین پر نظر آنے والے فارم پر اپنی تفصیلات کا اندراج کریں اور نیچے دیے گئے بٹن پر کلک کر کے ڈیم فنڈ میں رقم عطیہ کریں. ڈیم بناؤ، پاکستان بچاؤ. رحمان الرحیم. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان مبشر میر، پروگرام اکانومی ان فوکس کے ساتھ. ناظرین، یہ تو آپ کے علم میں ہی ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل، جسے کونسل آف کامن انٹرسٹ بھی کہتے ہیں، فیڈرل گورنمنٹ کے تحت یہ ادارہ کام کرتا ہے اور جو بین الاقوامی رابطے کی صوبائی رابطے کی جو ہماری منسٹری ہے اس کے تحت یہ ادارہ قائم ہے کہ صوبے اور وفاق کے درمیان جو مختلف معاملات ہوتے ہیں ان کو ایک پیج پر لانے کے لیے، اس میں جو مس انڈرسٹینڈنگز ہوں ان کو دور کرنا، اور بہت سی ریگولیٹری جو ادارے ہیں ان کے فنکشنز جو ہیں ان کو سٹریم لائن کرنے کے لیے یہ ادارہ کام کرتا ہے. موجودہ دور حکومت میں یہ پہلا اجلاس ہے جو مشترکہ مفادات کونسل کا ہو رہا ہے. آج اس کا پہلا اجلاس ہے. اگر اس کی تھوڑی سی ہسٹری کو ہم دیکھیں
تو 1973 کے آئین کے تحت یہ ادارہ قائم ہوا تھا اور 2006 تک اس کے 11 اجلاس ہوئے. 18ویں ترمیم کے بعد اس کے 23 اجلاس ہوئے اور یوں 34 اجلاس اس کے پہلے ہو چکے ہیں اور یہ 35واں اجلاس ہے جو موجودہ دور حکومت میں ہو رہا ہے. آج کے اجلاس کی صدارت وزیر اعظم عمران خان کر رہے ہیں. چاروں وزرائے اعلیٰ چاروں صوبوں سے اس کے نمائندے ہیں. اپنے اپنے صوبے کے جو معاملات ہیں اپنے اپنے کیس لے کے جو ہے اس میں پیش ہوتے ہیں اور اپنے صوبے کے تحفظات کے حوالے سے بات چیت ہوتی ہے. جو آج کا پروگرام ہے اسی حوالے سے ہم اس کا احاطہ کریں گے کہ جو ایجنڈا جو ہے وہ طے کیا گیا ہے آج کے اجلاس کے حوالے سے. اس میں بہت سی چیزیں ہیں جو بہت ہی اہم ہیں. خاص طور پر جو ہے صفائی کی مہم جو ہے وہ پورے ملک میں ایک چلائی جائے, کس طرح اس کو جو ہے وہ سٹریم لائن کیا جائے, کس طرح صوبے اس کا حصہ بنے. اس کے علاوہ جو فیڈرل ادارے کی مختلف منسٹریاں ہیں اور ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں ان کے معاملات, ان کے فنکشنز کو سٹریم لائن کرنے کا سلسلہ, کس طرح صوبے جو ہیں اس کو اڈاپٹ کریں گے. فوڈ سٹینڈرڈز کے اوپر بھی گفتگو ہو رہی ہے آج کہ کس طرح جو ہے پورے ملک میں فوڈ سٹینڈرڈز جو ہیں وہ ایک ہوں, کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد کچھ چیزیں سامنے آئی تھیں کہ مختلف صوبوں کے اندر بھی فوڈ اتھارٹیز بنی تھی, اس حوالے سے بھی گفتگو ہوگی. اس کے علاوہ پیٹرولیم ایکسپلوریشن کی جو پالیسی 2012 میں بنائی گئی تھی اس کے اوپر گفتگو ہوگی. امپورٹ آف LNG پہ بھی بات ہوگی. پانی کے معاملات بھی ہیں, فائنانس کے معاملات بھی ہیں. ان ساری چیزوں کا احاطہ کریں گے آج کے پروگرام کے حوالے سے. ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف رکھتے ہیں جناب شمیم فرقو صاحب. آپ سابق پریزیڈنٹ ہیں کراچی چیمبر کے. فرقو صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا. اس کے علاوہ ہمارے پاس اکانومسٹ جناب غوری صاحب ہیں. غوری صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم دیا. امتیاز کاران صاحب ہمارے سینئر جرنلسٹ, امتیاز صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. گفتگو کا آغاز فرقو صاحب آپ سے کرتے ہیں. تو ایک تو یہ ایک بڑا خوش آئند اقدام ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے سب سے پہلے جو ہے جس چیز کی اہم ضرورت ہوتی ہے کہ کس طرح چاروں فیڈریٹنگ یونٹس جو ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے اور ایک انیشیٹو جو ہے وہ لیا. فوری طور پر اس اجلاس کا انعقاد ہونا بڑا خوش آئند ہے. اگرچہ آئین کے مطابق ہر 3 مہینے میں اس کا اجلاس ہونا ضروری ہوتا ہے, تو یہ بڑی اچھی بات ہے کہ 1 مہینے کے اندر ہی جو ہے یہ پہلا اجلاس ہو رہا ہے. اس چیز کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے خوش آئند اقدام ہے کہ دراصل بزنس کمیونٹی جو ہے وہ پیس چاہتی ہے کہ پیس ہوگا تو آگے معاملات چلیں گے. بالکل. اور پیس کس صورت میں ہوگا؟ جب آپ ایک دوسرے کو تسلیم کریں گے, اور ایک دوسرے کو تسلیم کرنے کے بعد ان کی یعنی جو بھی گزارشات ہیں یا جو ان کی سفارشات ہیں وہ نہ صرف سنیں گے بلکہ اس کو سمجھیں گے بھی اور اس کے اوپر پھر عمل بھی کریں گے. ٹھیک ہے. تو یہ چیز بڑی خوش آئند ہے کہ بھائی آج جیسے مثال کے طور پر میرا خیال ہے 7 پوائنٹ ایجنڈا ہے آج ان کے. جی جی بالکل. اور وہ سارے ایسے ہیں چیزیں کہ جو بنیادی یعنی ضروری چیزیں ہیں ساری جس کے اوپر آدمی کو آج بات کرنی ہے. تو اور سارے تمام وزراء اعلیٰ اس کے اندر ماشاءاللہ شریک ہو رہے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ہمیں اچھی امیدیں رکھنی چاہیے. اور حکومت کو چونکہ ابھی آئے ہوئے وقت نہیں گزرا کچھ بھی, لیکن انہوں نے اس کی اولیت کو محسوس کرتے ہوئے بہت پہلے یہ یعنی بلا لیا اجلاس. تو یہ بہت اچھی بات ہے ایک دوسرے کو سمجھنے اور سمجھانے کی. اور اس کے بعد جس صوبے کا جو بھی ضروریات ہے یا جو حقوق ہیں اس کے اس کو یعنی پورے کرنے کی. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کو بزنس آف پوائنٹ آف ویو سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا اقدام ہے. اور اس کے اندر جو معاملات طے ہوں گے تو اس میں یقیناً صوبوں کا بھی فائدہ ہوگا, ملک کا بھی فائدہ ہوگا, اور اس کے ساتھ ساتھ عوام کا بھی فائدہ ہوگا. جی بالکل. غریب صاحب ایک ٹیکنیکلی اگر ہم اس چیز کو دیکھیں کہ جو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے پالیسیز بناتی ہے, کس طرح پھر ان کو آگے ریگولیٹری اتھارٹیز جو ہیں اس کو جو ہے وہ فنکشنز اس کے جو ہے وہ بہتر بنانے کی کوشش کرتی ہے, اور کس طرح صوبوں نے اس میں اپنا کردار ادا کرنا ہے, اس کو ٹیکنیکلی اگر دیکھا جائے کہ ملکی معیشت پہ اس کے کتنے اچھے اثرات آ سکتے ہیں, اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں آپ کو کہ خصوصاً ایسے موقع پر جبکہ گورنر کے اختیارات کم کر دیے گئے ہیں تو اس کا اس سی سی آئی کی امپورٹنس بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, کیونکہ اب فیڈرل گورنمنٹ کا جو اختیار تھا, فیڈرل گورنمنٹ کے جو پاور تھے گورنر کے تھرو, وہ کسی حد تک کم ہے. تو اور اس کی اہمیت بڑھ گئی ہے, اور اس طرح ہمیں صوبوں اور مرکز کو کوآرڈینیٹ کرنے میں آسانی ہوگی. اور بڑی خوشائند بات ہے جیسا کہ فرقو صاحب نے کہا کہ انہوں نے پہلے 100 ڈیز میں ہی یہ کام کر دکھایا کہ کامن انٹرسٹ کی جو اجلاس ہے اس کو منعقد ہو گیا. اور اس میں بنیادی طور پر جو شعبے ہیں وہ ریلوے ہے, الیکٹرک ہے, واٹر ہے, انڈسٹری ہے, منرل ہے, یہ شعبے ہیں. لیکن اسپیسیفکلی کوئی فائنانس کا شعبہ اس میں
میں جو 73 کے آئین میں جو اس کے ریگولیشن ہے وہ فائنانس کا شعبہ شامل نہیں ہے. تو میں یہاں ریکمینڈ کروں گا کہ فائنانس کا شعبہ بھی شامل ہونا چاہیے. جو آپ نیشنل فائنانس کمیشن بھی تو ایک ہے جی ہاں, وہ اپنی جگہ سے وہ ایکچولی وہ پیسوں کے لین دین کا مسئلہ ہے, یہاں پر ڈسپیوٹ کا مسئلہ ہے. جو صوبوں میں ڈسپیوٹس ہوتے ہیں یا صوبوں میں اگر کسی قسم کے کوئی جو لاز ہیں ان میں کہیں فرق ہے تو اس کے لیے ہمیں کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں آنا چاہیے, ایک شعبہ رکھنا چاہیے. بلکہ ایک اور بات ساتھ ساتھ میں آپ کی جو آپ نے سوال کیا اسی سوال کے حوالے سے میں کہوں گا کہ اکنامکس کا تعلق فائنانس سے ہے اور فائنانس کے ڈپارٹمنٹ کا شامل ہونا بہت ضروری ہے. بہت سارے ایسے ڈسپیوٹس ہیں جو اس میں ڈسکس نہ ہونے کی وجہ سے لٹک جاتے ہیں, ڈیلے ہو جاتے ہیں, اور اس سے نہ صرف یہ کہ گورنمنٹ کا لاس ہوتا ہے بلکہ عوام بھی اس سے سفر کرتی ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا بر وقت اقدام اٹھایا گیا ہے اور اس میں فائنانس میں بھی ہمیں اس کو برحال ہم کے لیے تو پھر شاید وہ آئین کی طرف جانا پڑے گا. کیا کہتے ہیں امتیاز کے اگر جو پولیٹیکلی ایک آسپیکٹ ہے اس ادارے کا اور کس طرح جو ہے وہ چاروں صوبوں کا اور پرائم منسٹر کا اور متعلقہ منسٹریوں کا مل کے بیٹھنا اور جو بھی کامن انٹرسٹ کی چیزیں ہیں ان کو ڈسکس کرنا, جیسے کچھ شعبوں کا ذکر جو ہے وہ غوری صاحب نے کیا ہے, اس کا پولیٹیکل امپیکٹ کیا دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میر صاحب, اس کی ضرورت بھی تھی اور ڈیمانڈ بھی تھی, دونوں صورتیں تھیں. اور چونکہ مجھے یاد ہے کہ جب یہاں پہلی مرتبہ یہ موجودہ اسمبلی سیٹ اپ ہونے کے بعد جب وزیر اعلیٰ صاحب نے گفتگو کی تھی تو اس میں یہی انہوں نے ایک شکایت بھی کی تھی اور اس بات کی ڈیمانڈ بھی کی تھی کہ یہ ہونا چاہیے. آئی تھنک کہ وہ پہلے 12 تاریخ کو ہونا تھا جو بڑھ کر آج وہ ہو رہا ہے, اور اس میں ان کے کچھ شکایت بھی تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ایک بہت اچھا انٹروڈکشن ہوا ہے چاروں صوبائی وزیر اعلیٰ اور پرائم منسٹر کے درمیان. دو صوبوں کے وزیر اعلیٰ ہم کہہ سکتے ہیں کہ براہ راست ان کا تعلق پی ٹی آئی سے, ایک جو ہے ایک پی ٹی آئی کی سپورٹ سے آئی ہیں جو ہمارے جام کمال صاحب ہیں. سندھ میں پیپلز پارٹی کا ایک سیٹ اپ ہے اور سندھ وہ صوبہ ہے کہ جو سب سے زیادہ شیئر کرتا ہے پاکستان کے فائنانس کے اندر, اور یہ ایک اچھی میں سمجھتا ہوں کیونکہ اجلاس سے پہلے ایک ملاقات ہوئی ہے چاروں وزراء اعلیٰ سے اور اس میں یہ ابتدائی جو معاملات تھے وہ بھی ڈسکس ہوئے. اور میں یہ اس کو دیکھیں پولیٹیکلی اگر آپ دیکھیں گے نا, ابھی ملک میں یہ ہو رہا ہے گزشتہ چند ماہ سے کہ گفتگو نہیں ہو رہی ہے, بات چیت نہیں ہو رہی ہے, اس کہیں سے اجازت نہیں ہے بات کی, کہیں خود نہیں کی جا رہی. تو یہ گفتگو کا ایک آغاز ہوا ہے, گفتگو کے آغاز ڈائلگ بالکل ڈائلگ اوپن ہوئے, اس میں کرائسز بھی سامنے آئیں گے, اس میں سولوشن بھی سامنے آئیں گے, اور یہ ریکوائرمنٹ بھی. اور مودی صاحب نے بالکل صحیح بات کی کہ سینٹ کے بعد اگر آپ دیکھیں تو سینٹ کے بعد پہلے گورنر تھے لیکن گورنر کے پاور متنازع ہوا کرتے تھے جب مشرف صاحب کے دور میں تھے کہ وہ گورنر زیادہ مداخلت کرتے ہیں. 18 ترمیم کے بعد نکل گیا, لیکن سینٹ کے بعد اگر آپ دیکھیں تو یہ کم از کم جو نیشنل ہمارا جو مشترکہ مفادات کونسل کا جو اجلاس ہے یا اس کی جو بیٹھک ہے یا یہ انتہائی اہمیت کی حامل ہے. میں سمجھتا ہوں بہت اچھا ہے اس کا رزلٹ ابھی تک کی جو پولیٹیکلی بہت اچھا اس کا امپیکٹ جب نکل کے آ رہے تھے تو وہاں سے بہت اچھی خبریں تھیں کہ پازیٹو باتیں آ رہے تھے. ان کی باتیں کو بات آگے بڑھاؤں گا کہ ایسی صورت میں جبکہ ایک صوبے میں کسی اور کی حکومت ہو اور تین صوبوں میں کوئی اور حکومت ہو, پچھلے دنوں میں بھی جب پنجاب میں کوئی اور حکومت تھی, وفاق میں کوئی اور حکومت تھی, تو بڑے مسائل آئے تھے. ایسی صورت میں ایسے ان اجلاس کا ہونا بہت ضروری ہے. سپول صاحب, کیونکہ ایجنڈے میں جو مختلف چیزیں ہیں اس میں ایک بڑا اہم پوائنٹ ہے وہ ہے فوڈ اسٹینڈرڈس, اور آپ کو یاد ہوگا کہ فوڈ اسٹینڈرڈس کے حوالے سے جو مختلف صوبوں میں بھی اتھارٹیز بنی اور پھر اس میں جو سفر کیا کچھ کمپنیز نے کیا جو خاص طور پہ ملک کی پروڈکٹ بنا رہی تھیں, انہوں نے بھی سفر کیا. تو مختلف اسٹینڈرڈ جو ہیں ان کو اگر پورا ملک میں ایک جیسا بنانا ہے تو ایک جسے ہم کچھ پاکستان اسٹینڈرڈ کہہ سکیں, اس حوالے سے آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ کیا کیا سجیشن ہو سکتی ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پورے ملک میں سب سے پہلے تو میں کہتا ہوں کہ اسٹیک ہولڈرز کو آپ ساتھ لے کے بیٹھیں اور ان کے ساتھ مشاورت کریں. اگر کوئی بھی آپ نے پالیسی بنانی ہے, کوئی فیصلہ کرنا ہے, تو پہلے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھیں. اس کے اندر آپ یہ جو یکشت ایک دم کوئی فیصلہ کر لیا جاتا ہے اور اس کے بعد پھر پکڑ پکڑ شروع ہو جاتی ہے, پھر اس کے بعد ان چیزوں کو ریورس کیا جاتا ہے, اس میں انومیلیز آ جاتی ہیں, پھر لوگ کورٹ میں پہنچتے ہیں, پھر مسئلے آتے ہیں, تو اس سے میرا خیال ہے یہ مناسب نہیں ہے. اچھا, اس میں فکر سب ہو سکتا ہے کہ جو صوبائی وزراء اعلیٰ شریک ہیں انہوں نے اپنے اپنے صوبے میں ایسے حوالے سے مشاورت کی ہوگی؟ ہاں, میں سمجھتا ہوں کہ انہیں جانے سے پہلے یقینا مشاورت کرنی چاہیے,
और फिर उसके बाद ही वहां पर बैठ के कोई मामला तय करने चाहिए। तो अपने अपने सूबे के मफादात को सामने रखकर चलना बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके बाद मुश्तरका मफादात चुके हैं तो उसके अंदर मुल्क के मफादात को भी सामने मद्देनजर रखना चाहिए। और इसके लिए मैं फिर वही बात आपने दोबारा दोहराऊंगा कि जो भी स्टेक होल्डर थे, अगर आपने कोई चीज देख भी ली है या कुछ, तो उसके बाद फिर उनके या तो उन चैम्बर्स को इन्वॉल्व करें वहां पर, उनकी जो एसोसिएशन है पाकिस्तान लेवल के ऊपर उनको अपने साथ मिलाएं, तो फिर वो चीजें देरपा भी होंगी, पॉलिसी भी सही बनेगी और आपके ऊपर कोई बात भी नहीं आएगी। इनके इंडस्ट्री का जो है वो इनपुट इसमें आना चाहिए, बिल्कुल आना चाहिए। अच्छा गौरी साहब, क्या आप कहेंगे कि जो खासतौर पर जो स्टैंडर्ड्स की बात हम करते हैं, अगर हम कहते हैं जी वो हमारा एक इदारा है जो स्टैंडर्ड्स को जो है वो देखता है, लेकिन इसके साथ साथ जो हमने इंटरनेशनल मार्केट से भी कम्पीट करना है, फिर उसके अलावा जो इस रीजन के अंदर भी मसाइल आते हैं या सूबों और वफाक के हवाले से अगर देखें तो एक सूबे में अगर डिफरेंट स्टैंडर्ड है या फेडरल में डिफरेंट स्टैंडर्ड जो है वो उसको अडॉप्ट किया गया है, तो उसको किस तरह जो है ना एड्रेस किया जा सकता है। मेरे ख्याल में यही वजह मैं अभी गुफ्तगू के दौरान यही सोच रहा था कि हम क्यों कहते हैं कि एक सूबा पसमानदा है, तीन सूबे पसमानदा नहीं है। तो हमें ये जो मुश्तरका मफादाती कौंसिल है उसमें इस बात को और करना चाहिए कि कौन से शोबे हैं जहां एक सूबा पीछे रह गया और बाकी सूबे पीछे नहीं है। इसी तरह हम स्टैंडर्ड को भी देख सकते हैं कि अगर हम क्वालिटी को देखें, आईएसओ से देखें या दूसरे स्टैंडर्ड अगर हम देखें तो डिफरेंट सूबों में डिफरेंट है। तो अगर हम कॉमन मुश्तरका मफादाती कौंसिल में इन तमाम चीजों को सामने रखें और उन सूबों की जो है ना वो परफॉर्मेंस को देखा जाए कि क्यों परफॉर्मेंस नहीं हो रही है, फेडरल गवर्नमेंट इस बात को भी डिस्कस करे उस प्रोविंशियल डिपार्टमेंट से या सूबाई सूबे से कि इस शोबे में या इस स्टैंडर्ड में पंजाब में ये मामला है तो सिंध में ऐसा मामला क्यों है, इसको भी डिस्कस करना चाहिए। फिर दूसरी बात इसके साथ में ये भी कहूँ कि हमारा जो इकोनॉमिकल कंडीशन है बाद सूबों की अच्छी है, खूबसूरत बलूचिस्तान के बड़े इस सिलसिले में बड़े रिजर्वेशन हैं, तो ये रिजर्वेशन क्यों है, ये सारे रिजर्वेशन ये सारी चीजें मुश्तरका मफादाती कौंसिल में आनी चाहिए। इसका मकसद भी यही है कि तमाम सूबे बराबर बराबर खड़े हों, अगर ये बराबर बराबर वहां के अवाम भी बराबर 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 खड़े हों और उनको किसी शिकायत का मौका न हो, इस पर देखना चाहिए। जो आप पिछले विशेष में बात कर रहे थे आप पॉलिटिकल इफेक्ट का, मैं यही कहूंगा इसका पॉलिटिकल इफेक्ट भी है कि अगर ये इफेक्टिव الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
صوبائی حکومتوں کی جو اتھارٹیز ہیں جو اس کو واچ کرتی ہیں اگر ان کے درمیان ایک شرمین بھائی نے بات کی نا یہ اسٹیک ہولڈر والی مثال کے طور پہ کراچی میں انتہائی معذرت اور عزت احترام کے ساتھ عرض ہے کہ کراچی میں خاص طور پورے پاکستان میں ہوا ہے لیکن کراچی میں زیادہ اس کا امپیکٹ ہوا کہ جناب یہ بھینسوں سے دودھ لینے کے لیے انجیکشن لگائے جاتے تھے 84 روپے آلہ دودھ آج 100 روپے میں سیل ہو رہا ہے ایک آلہ ہماری موجود عدالت کا فیصلہ بہت اچھا فیصلہ تھا لیکن آج بھی ٹیکے لگ رہے ہیں بیسک سی خوراک ہے بچے زیادہ استعمال کر رہے ہیں معاملہ صرف اتنا سا ہے کہ جو اسٹیک ہولڈر ہیں جو ڈیری فارمرز ہیں جو کام کر رہے ہیں بالکل بلکہ ایمانداری سے کام کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں یار ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا صورتحال بن گئی کیسے ہو گیا اور مزے کی بات ہے آج بھی آپ بھینس کالونی میں جائیں دوسرے نام سے وہ انجیکشن اویلیبل ہے جب انجیکشن اویلیبل ہے اس کا مطلب استعمال بھی ہو رہے ہیں معاملہ کیا آیا کہ اسٹیک ہولڈر کانفیڈینس میں نہیں ہے ورنہ تو وہ خود نشاندہی کرتا کہ یار فلاں جگہ یہ مس یوز ہو رہا ہے فلاں جگہ یہ مس یوز ہو رہا ہے تو کوئی بھی پالیسی کراچی میں تو مجھے یاد ہے کہ کمشنر کراچی اس کو بڑا فریکوئنٹلی میٹنگس کرتے رہے اور کافی سب لوگوں کے ساتھ جو ہے پہ بات چیت ہوتی رہی اس کے باوجود یہ اچھا اس میں مزے کی بات ہے انجیکشن پہ کوئی بات نہیں تین سے چار میٹنگ میں موجود تھا اس سے پہلے کے جو کمشنر تھے دودھ کی قیمت کے اوپر میٹنگیں ہوئی ہیں جتنی بھی ہوئی ہیں جناب 84-90 رکھے 95 رکھے 100 رکھے آپ دیکھیں قیمت میں ابھی بھی آپ جائیں گے تو پورا پاکستان میں سب کانٹیننٹ میں اگر دیکھیں گے انکلوڈ انڈیا بنگلہ دیش پاکستان میں بہت اتنی مہنگائی نہیں ہے لیکن اسٹینڈرڈ کا پرابلم ہے کہ آپ کو وہ چیز اس خالص انداز میں نہیں مل رہی اگر یہ ہو جائے تو تمام چیزوں میں بہت مطلب ہے کہ لوگ پیمنٹ کرتے ہیں ایک چیز کے لیے لیکن انہیں پھر اسٹینڈرڈ جو طے کیا گیا ہے اس کے مطابق چیز ملنی چاہیے بالکل ملنا چاہیے ٹھیک ہے اچھا کرپل صاحب ایک اور جو کامن انٹرسٹ کی بات ہے وہ پانی ہوئی ہے اور پانی کا آپ کو پتا ہے کہ بڑا ایشو ہے اس وقت جو ہے وہ پاکستان کی گورنمنٹ نے ڈیمز بنانے کا بھی اعلان کر دیا اسی لیے کہ ہمارے ریزروائر جو ہیں وہ بڑھ سکے اس پہ بھی گفتگو ہوگی اور یقیناً اس کے اوپر بڑی سیر حاصل گفتگو ہوگی اور آپس میں کوآرڈینیشن بھی بنے گا کس طرح ہم ان ریزروائر کو آگے بڑھا سکتے ہیں اس پہ کیا کہیں گے میں بالکل دیکھیے جو بات جو کوشش کی جا رہی ہے خاص طور سے جس طرح کیجیے چیف جسٹس صاحب نے شروع کیا اس میٹر کو حالانکہ یہ ان کا کام نہیں تھا لیکن انہوں نے چیف گورنمنٹ انیشیٹو لیا اور اس کے بعد پھر پرائم منسٹر نے بھی اس کے اندر اپنا جوائن کر لیا اس اکاؤنٹ کو اور جس طرح جو درجوک یعنی کیا کہتے ہیں اس کے اندر لوگ حصہ لے رہے ہیں فنڈ آ رہے ہیں یہ ہونا چاہیے اور یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا لیکن اب اگر دے رہا ہے درست ہے اب ہو رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے لیکن میں پھر آپ کو بتا دوں پانی کا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے میری نظر میں اچھا سارا مسئلہ ہے مافیا کا اور ڈسٹریبیوشن کا مجھے ایک چینل پہ آپ بتا دیجیے کہ کہیں بریکنگ نیوز آئی ہو کراچی میں دو لوگ کی آتے مر گئے اچھا جب بھینس کے تین بچے ہو جاتے ہیں تو اس کی تو بریکنگ نیوز آ جاتی ہے لیکن کوئی بچہ آج تک مجھے پیاسا مرتا ہوا نہیں دیکھا دراصل بات یہ ہے میرا ہی پانی لائن سے چوری کیا ہوا مجھے ٹینکروں کے ذریعے ملتا ہے ڈسٹریبیوشن ایشو ہے سارا لائنیں نئی نئی بچھائی گئی پرانی لائنیں ہیں جگہ جگہ سے بچ کر کے ان لوگوں نے چوری کی ہوئی ہے جس کے اندر ٹینکر آپ مجھے بتائیے کہ ہائیڈرنٹ کے اوپر پہنچ جاتا یعنی ہائیڈریٹ کے اوپر پہنچ جاتا پانی اور ہماری لائنوں میں نہیں آتا کیوں نہیں آتا وہی پانی لائنوں میں چلا جائے تو یہ دیکھیے تو پھر ذمہ داری جو ہے یہ ہماری صوبائی حکومتوں یا شہری حکومتوں بالکل ہی آ جاتی ہے اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ کوآرڈینیشن نہیں ہے ایک دوسرے سے ٹکراؤ ہے پیسے کی بندر بات ہے مافیات کو کھلی چھوٹ ہے اس کی بنا پر یہ سب کچھ ہوتا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جیسے ابھی امتیاز یہ بات کہہ رہا ہے میں نے ایک بات آپ سے کہی تھی کہ اصل میں اسٹیک ہولڈر ہیں کون سب سے پہلے جو جینوئن آرگنائزیشن ہے جیسے کرائی چیمبر ہے یا اسی طرح سے آل پاکستان لیول کے اوپر یعنی جو رجسٹرڈ آپ کی باڈیز ہیں ان کو آپ نے بٹھانا ہے بعض بے امتیاز جعلی ایسوسی ایشنیں بنی ہوئی ہیں جو نہ رجسٹرڈ ہیں نہ ڈی ٹی او کے کوئی آرڈر ان کے پاس ہیں نہ کچھ ہے لیکن ان کی باتیں آپ سن لیتے ہیں وہ نام نہاد یعنی کہ کہتے ہیں لیکن جو جینوئن ہے وہ تو آپ کی فیڈریشن میں رجسٹرڈ ہوگی نا دیکھیے میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں نا کہ ڈی ٹی او سے اصل یعنی کہ کہتے ہیں رجسٹرڈ ہوتی ہیں سب باتیں جو بھی آل پاکستان لیول پہ ہوتی ہیں یا پھر اگر بلپر کا محال وہ کراچی لیول پہ ہے تو کراچی چیمبر پہ ہوں گی ٹھیک ہے پھر آل پاکستان لیول پہ ہے تو وہ فیڈریشن کے ساتھ ہوں گی رجسٹرڈ لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک جینوئن ایسوسیشن کے ساتھ آپ نہیں بیٹھیں گے ان کو ویٹیج نہیں دیں گے ان کو آپ اعتماد میں نہیں لیں گے یہ محکمے
کبھی بھی یعنی صحیح کام نہیں کر سکتے. ان کو پابند کیا جائے کہ بھئی اگر کوئی بھی قدم آپ نے اٹھانا ہے تو پہلے ایسوسیشن کو ساتھ بیٹھیں, ان کے ساتھ اوپن ڈسکشن کریں اس کے اندر, اور پھر اس کے بعد جو ریزلٹ آئے وہ لوگوں کے سامنے لے کر آئے تو پھر پالیسی بنے. تو آپ کا نہیں, آپ کا خیال ہے کہ جو سوال تھا میرا کہ وہ تھا واٹر ڈسٹریبیوشن, بالکل, تو اس کو پھر جو صوبائی حکومت ہے اور جو مقامی حکومت یعنی کہ شہری حکومت کراچی کی, اس کو مل کے اگر چلا آپ کراچی میں ہی میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا, ایک دوسرے کو تسلیم نہیں کرتے. وہ کہتے جی ہمیں حقوق نہیں مل رہا ہے, وہ کہتے جی ہم آپ کو اس سے زیادہ دے رہے ہیں. اب سوال یہ ہے, یہ بیٹھ کے بات کرنا طے کرنا ضروری ہے کہ کس کے کیا حقوق ہیں, اور اس کو اگر نہیں مل رہا ہے تو کیوں نہیں مل رہا ہے, اور اگر زیادہ مل رہا ہے تو کہاں جا رہے ہیں. وہ یہ بیٹھ کے بات کرنا. جی غلط صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واٹر ڈسٹریبیوشن, ایک تو زیر وفاق اور اس میٹنگ کے اندر جو مشترکہ مفادات کی ہوگی وہاں تو وفاق اور صوبوں کے درمیان میں بات ہوتی ہے, لیکن جب اگر وہ نیچے جو آگے ایشوز آتے ہیں تو اس میں پھر کس طرح اس سے استفادہ کیا جا سکتا ہے؟ نشاندہی کی لوکل تو مسئلہ ٹھیک ہے, لیکن آپ جو سوال کر رہے ہیں وہ سوال یہ ہے کہ فیڈرل سے صوبوں میں جو ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے وہ کامن مشترکہ مفادات کونسل میں آنا چاہیے. جی جی, وہ ہمارا ٹوٹل پانی ہے جو اوپر سے آتا ہے اور نیچے تک چلا جاتا ہے. جو ہمارا واٹر ریکارڈ ہوا ہے اس میں یہ بھی دیکھا کہ انڈیا کا کیا معاملہ ہے, اور اس کے بعد ہمارے پروونسز میں کیسے ڈسٹریبیوشن ہونا چاہیے. یہ بالکل وجہ ہے جو فروغ صاحب نے کہا کہ لوکل بھی ہمیں پرابلم نہیں پانی کا, بڑی اچھی مثال انہوں نے دی ہے کہ پانی ہر جگہ موجود ہے, ہمارے بھی پانی آتا ہے, ٹینکر جاتا ہے تو آتا ہے نا, تو معافی آیا اگر معافی ہوگا, اگر ہم وائپ آف کر دیں تو پانی سارا اویلیبل ہے کراچی. آپ نے تو کہہ دیا وائپ آف کر دیں, لیکن اس کو کرنے کا کوئی کس طرح آپ کو لگتا ہے؟ یہ اتنی گورنمنٹ جو ہے اس کے آگے بے بات کیوں نظر آتی ہے؟ دیکھیے اس میں یہ بھائی حکومت بھی کہتی ہے ہم کریں گے, بلدیاتی جو ان کی منسٹری ہے وہ بھی کہتے ہیں ہم نہیں ہونے دیں گے, واٹر بورڈ کہتا ہے ہم نہیں ہونے دیں گے, میئر کہتا ہے ہم نہیں ہونے دیں گے, کمشنر کہتا ہے ہم نہیں ہونے دیں گے, لیکن کیسے؟ اصل میں میں ابھی بھی کسی سرکاری ادارے میں بیٹھا ہوں. اچھا, سرکاری ادارے کا بتایا کو کیا ہوتا ہے؟ یہ پوری چین ہوتی ہے, پوری چین اوپر سے نہیں نکلتے, یہاں پہ ان کے انٹرنل پرابلم ہے, کرپشن انوالو ہے. آپ کا تو زیادہ اس پہ ایکسپیرینس ہے اور آپ بڑی دفعہ اس پہ بات بھی کر چکے ہیں, تو یہ واٹر ڈسٹریبیوشن اگرچہ یہ ظاہر وہ کونسل میں تو ڈسکس ہوگا, جیسے میں نے عرض کیا کہ وہاں پہ تو ہوگا کہ صوبوں کو کس طرح جو ہے وہ شیئر ہو سکتا ہے یا صوبوں کے معاملات, لیکن جو آگے عوام کے مسائل ہیں اس کو کس طرح پھر ایڈریس کرنا چاہیے صوبائی حکومت کو؟ دیکھیں یہ سب, یہ بھی شمیم بھائی جو بات کہہ رہے تھے نا, یہ بات صحیح ہے کہ جی ڈیم کی تعمیر کا جو فیصلہ ہے بہت قابل ستائش ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن اسے زندگی موت کا مسئلہ بنا دینا جو ہے نا, میں سمجھتا ہوں قابل ستائش نہیں, ایسا نہیں ہے. پاکستان میں کوئی پانی کی قلت نہیں ہے, صرف ڈسٹریبیوشن کے معاملات ہیں, اور خاص طور پہ اگر ہم آئیں تو آج کے کراچی کو شاید 1200 مطلب فیٹ کیا پتہ نہیں, کراچی کو اضافی پانی دینے کے اوپر بھی آج وہ رکھا گیا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں بات. دیکھیں کراچی میں مشرف صاحب کے دور میں جب مصطفیٰ کمال ناظم تھے تو اس وقت میں نے بھی کام کیا تھا, شاید 33 یا 35 کروڑ روپے کی لاگت سے زیر زمین ایک سسٹم بچھایا گیا تھا واٹر بورڈ کی جانب سے جو کہ تباہ و برباد کر دیا ہے. وہ اتنا لیٹسٹ سسٹم تھا کہ اگر کسی بھی لائن کے اندر ذرا بھی پنکچر ہو یا لیک ہو یا کوئی پنکچر کرنے کی کوشش کرے تو ایریا جو سب انجینئر ہے, ایریا کا جو ذمہ دار ہے, اس کے پاس موبائل پہ میسج امیڈیٹ آ جاتا. اس کو جان بوجھ کے تباہ کیا گیا اسی دور میں, اس وہ جو کنٹرول سسٹم تھا وہ سارا کا سارا ختم کیا گیا, ابھی بھی موجود ہے. نئے بھی اس میں کہاں بیٹھی ہوئی ہے, خاموش کیوں بیٹھی ہو؟ مخصوص اپنے کام کرتے ہیں, وہ چلے آتے ہیں امراض قلب کے ادارے میں, لوگ پریشان ہو جاتے ہیں, مزید پتہ چلا ہارٹ اٹیک ہوا نہیں تھا پھر اس کے بعد ہارٹ اٹیک ہو جاتا. یہ معلوم کریں کہ یہ سسٹم کیوں خراب ہوا. اور بات صحیح, آپ کا اچھا پوائنٹ آپ نے, دیکھو 10,000 اگر آپ کو واٹر ٹینکر چاہیے نا جو قیمت پہ بک رہے ہیں مارکیٹ میں, آپ بک کروا لیجیے, 10,000 ابھی ابھی آپ کو مل جائیں گے. تو یہ سسٹم ایسا, پانی کی کوئی قلت نہیں ہے, ڈسٹریبیوشن کا بڑا پرابلم ہے, اور ڈسٹریبیوشن میں مافیا چھوٹی موٹی نہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ سرونگ اور ریٹائرڈ سب شامل ہیں, ابھی بھی میئر صاحب موو کرتے ہیں نا, جب ان کی شکایت اپنی جگہ ہے, بالکل ہوگی, اس کو ایڈریس ہونا چاہیے. لیکن میئر صاحب کے دائیں اور بائیں میں دو اعلیٰ قسم کے کرپٹ آفیسر کرے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں. ایک چیز اور امتیاز, آپ تو واٹر بورڈ کے ایشوز کو بڑا ایڈریس کرتے رہتے ہیں اور اس پہ رپورٹنگ کرتے ہیں, ایک چیز اور بھی ہے میرے علم میں بھی, یہ بات ہے اور یقیناً آپ کے علم میں زیادہ ہو سکتی ہے, کہ بہت سے ایسی ایک لسٹ ہے کراچی کے اندر جن کو فری ٹینکر ملتا ہے اور وہ بڑے باثر لوگ ہیں, سننے میں آتا ہے کہ ان کو فری ملتا ہے. اچھا, آپ کی کیا ہے؟ بالکل ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں وہ باثر جو افراد ہیں ان کی تعداد 1,000 ہوگی, 2,000 ہوگی, 3,000 ہوگی, اس کی آڑ میں
30 से 40 हजार जो है ना, 10 गुना नहीं 100 गुना टैंकर बेचते हैं ब्लैक में। उसमें वाटर बोर्ड और बदकिस्मती है इस कराची शहर की कि वाटर बोर्ड में आप ये कहते हैं कि जी चेयरमैन बाहर का है, मान लिया बाहर का। कराची वाटर एंड सेवरेज बोर्ड में 80% कराची के मकामी है, ठीक है। वो कराची के मकामी लोग कराची के लोगों से इंतकाम ले रहे हैं, अपने बच्चों को हराम खिला रहे हैं, पैसे ले रहे हैं, और कराची और वो जिम्मेदार बराए रास्त कराची आई है जो उस इदारे में अच्छे उद्योग। देखिए वॉलमैन से ज्यादा कोई दाई नहीं है इस वाटर बोर्ड की, सबसे ज्यादा करप्ट वॉलमैन है यहाँ पर। आप उसको कहते थे आपके इलाके की, वो बता भी देगा और आपको ऑफिसर का नाम भी बताएगा और उसका मोबाइल नंबर भी देगा और बताएगा कि वो किस चीज से डरता है। आप उसको ये धमकी दीजिएगा ऑफिसर को, वो आपके लाइन खुलवा देगा। ये सारा एक सिस्टम डिस्ट्रीब्यूशन का। देखिए गवर्नमेंट को ये देखना होगा, सूबाई हुकूमत को भी और फेडरल गवर्नमेंट को भी, जाहिर है कि वो बहुत ज्यादा इससे कंसर्न है कि भाई किस तरह डिस्ट्रीब्यूशन के मामला ठीक हो सकते हैं। अच्छा सिरपुर साहब, एक चीज और, चूंकि गुफ्तगु होगी पानी के रिजर्वायर के ऊपर और डैम की, जैसे हमने कहा कि ऐलान हो चुका है, अब जाहिर है कि सूबे भी उसमें पार्टिसिपेट करेंगे फेडरेशन के साथ कि किस तरह हम डैम्स को जो है उसके लिए फंड रेजिंग कैसे हम जो है उसको बेहतर करें और किस तरह हम इसकी तामीर के अंदर जो है वो आगे सिलसिला आगे बढ़ाएं ताकि उसकी तामीर शुरू हो और लोगों को पता चले कि डैम अब बनना शुरू हो गया तो उसमें मजीद फंड्स जो हैं वो जमा करना आसान हो जाएगा। तो क्या आप समझते हैं कि किस तरह की तजावीज होनी चाहिए कि सूबे इसमें किस तरह पार्टिसिपेट। देखिए डैम की इफादियत से तो कोई इनकार नहीं कर सकता। अभी आप देखिए कि इंडिया ने पानी छोड़ दिया, हमारे लिए बवाल बन गया। यानी हमारे पास जमा मेन खबर जो चल रही है वो ये चल रही है कि इंडिया ने पानी छोड़ दिया और सैलाब का खतरा हो गया। तो सवाल ये है कि अगर यही डैम हो तो हम इन चीजों से बचत हमारे लिए हम सेव कर लेंगे, पानी आएगा तो वो छोड़ेगा, हम सेव करेंगे उसके अंदर पानी। अच्छा हमारे लाखों एकड़ में, मैं अभी गया था, ये छुट्टियां जो हुई तो गवादर जी जी 550 किलोमीटर गाड़ी मुझे सिवाय रेत और पहाड़ के कुछ नहीं मिला वहां पर। यानी इतना बड़ा सूबा है, रकबे के हिसाब से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है लेकिन सबसे बड़ा बंजर इलाका भी वही है। अब अगर इसकी हिफाजत को हम पहले महसूस कर लेते, आज भी मुझे इतना अफसोस हुआ कि जी वो जीडीए की जो यानी जो जमातें हैं, जो इत्तेहाद हुआ है, वो आज इस बात के ऊपर यानी इजलास कर रही थी कि जी हमने कालाबाग डैम नहीं बनने देना। और हमने पहले बड़े फकरी अंदाज में बयान दे रहे थे कि चार मरतबा हमने इसको पहले अपोज किया है, आज पांचवी मरतबा भी हम इजलास के अंदर बैठ के इसको अपोज करेंगे। अब आप, मैं वही तो कह रहा हूं ना, अब आप मुझे बताएं कि जहां हम अपने दुश्मन खुद हो, बाहर के दुश्मनों को छोड़ देना, वो तो छुपे हैं। ये जो हमारे दुश्मन है, जो हम अपने अंदर बैठे हुए हैं, जिसमें ना समझना है ना सोचना है, हालांकि उसके ऊपर टेक्निकल बुनियादों पर बात हो तो फिर बहरहाल ज्यादा बेहतर समझ होना चाहिए उसके ऊपर। आप अगर पेपर में वहां कोई बात कर रहे हैं तो उसकी कोई दलील तो नहीं, बस मैं ना मानूं, जो मैं ना मानूं तो ये तो कुछ टेक्निकल बुनियादों। अच्छा कैसे आप समझते हैं गौरी साहब के जो फेडरेशन और किस तरह सूबे इस मिलकर इन डैम्स की फंड रेजिंग को बेहतर कर सकते हैं और फिर आगे इसका काम के ऊपर जो है आगाज भी हो सकता है? इसमें जैसा कि पहले आपसे बात हो रही थी डैम्स पर, ये या इसकी मुखालफत पर, मैं समझता हूं कि हमारी हुकूमत या जो इदारे हैं वो इसको एडवर्टाइज करने में, पब्लिक में इसको मौसर बनाने में कामयाब नहीं हुए। पब्लिक में इसकी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन सामने नहीं आई है, इसीलिए लोग इसको पॉलिटिकली यूज करते हैं। सिंध में भी और मेरे केपी के भी इसके एतराजात हैं। तो जो मेरी जो डिस्कशन हुई है, जो इंजीनियर अभी हम दो डैम बना रहे हैं, उस पर तो किसी को एतराज नहीं, इसलिए वो पहले ही वो राइट जो थी सबकी मुश्तरका साहब ने इसी को उठाए ताकि कोई प्रॉब्लम हो, लेकिन इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा। हम पॉलिटिकली इस्तेमाल करते हैं, इसलिए कि वो टेक्निकल रीजंस हम सामने नहीं ला सके या हम टेक्निकल लोगों को, प्रोफेशनल लोगों को इसमें इन्वॉल्व नहीं करते। एक टेक्निकल टीम बनाए प्रोफेशनल्स की और वो ऐसे लोगों जो गैर जो सियासत से मुतासर ना हो, किसी पार्टी से जिनका एफिलिएशन ना हो तो वो फिर जब बताएंगे तो लोगों के सामने आ जाएगा। हम लोगों को कन्विंस नहीं कर सके और इस वजह से वो पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो इस पर अपना वोट बैंक बनाती है। लेकिन ये चीज बताइए कि अभी जो हमने दो डैम बनाने हैं उसके लिए किस तरह इसको आगे सूबे इसमें किस तरह
شامل ہوں, کس طرح اس کی فنڈ ریزنگ کو بہتر کریں, کس طرح اس کے کام کے آغاز کی طرف ہم جلدی سے جلدی جا سکیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس پر اچھی پیش رفت ہو رہی ہے اور لوگ تو ہمارے یہاں میں سمجھتا ہوں کہ لوگ ڈونر یا پیسے دینے میں کوئی کوتاہی نہیں کرتے اگر انہیں یقین ہو کہ ہمارا پیسہ صحیح جگہ لگ رہا ہے اور اس میں کوئی کرپشن نہیں ہوگی. اصل بات ٹرسٹ کی ہے, ٹرسٹ کی بات ہے, ٹرسٹ کی بات ہے. جس طرح اس میں ریسپانس آیا ہے اس میں تو ہمیں لگتا ہے کہ ٹرسٹ بہت اچھا ہے. بتا دوں نا ابھی کہ ابھی گورنر ہاؤس کے اندر ایک ڈنر ہوا تھا جس کے اندر وزیر اعظم صاحب خود تشریف لائے تھے. صرف 15 منٹ وہاں پر وزیر اعظم صاحب رہے اس کے اندر, اور ان کے سامنے جس انداز میں لوگوں نے بہت زیادہ رسپانس آیا اس کے اندر جانے گئے. اگر وہ اور 15-20 منٹ بعد, لیکن ان کو چونکہ اسلام آباد جانا تھا دونوں کو, صدر صاحب کو بھی اور ان کو بھی, تو اس وجہ سے وہ وہاں سے روانہ ہوئے. بس جیسے ہی روانہ ہوئے تو وہ بولیاں بند ہو گئیں, ورنہ ادر وائز مزید بات. اچھا امتیاز, آپ کیا کہیں گے کہ مثلا یہ ہے کہ اس طرح کے جو فنڈ ریزنگ کے مختلف گیدرنگس ہیں ان کو یعنی کہ مزید صوبائی لیول کے اوپر جو ہے وہ اور بڑھانے کی کس طرح ضرورت ہے؟ بالکل ضرورت ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اچھا یہ ایک پلیٹ فارم سے ہم سب مل کے گزارش بھی کریں گے کہ آج یقیناً اس پہ بات ہوگی, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک مانیٹرنگ ٹیم جو پرائم منسٹر نے خود ذمہ داری لی ہے اس کو لک آفٹر کرنے کی, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ایکسپینڈ کرنا چاہیے. اپنے سپرویژن میں ان کو چاہیے چاروں صوبائی وزیر اعلیٰ انکلوڈ گلگت بلتستان کے جو مینجمنٹ ہے اس کے وزیر اعلیٰ کو بھی اپنے ساتھ اس مانیٹرنگ ٹیم میں بنائے. اور ایک جو اپیل کی جا رہی ہے دنیا بھر کے عوام سے جو کہ پرائم منسٹر کی اپیل ہے اوورسیز پاکستان, میں سمجھتا ہوں کہ ان پانچوں وزیر اعلیٰ کو بھی اس کے اندر ساتھ ملانا چاہیے. ایک مشترکہ ایسا ایک اپیل پرومو بننا چاہیے کہ جو پوری دنیا میں, کیونکہ سندھ کے بھی لوگ آباد ہیں, خیبر پختونخوا کے بھی, گلگت بلتستان بھی, بلوچستان سب, تو وہ اور زیادہ مزید ایکسپیکٹ کرے گا. اور جو گورنر ہاؤس والی بات بولی اس میں بالکل صحیح ہے, بہت بہت اور مزید پیسے ہوتے, لیکن اس میں ایک معاملہ یہ آیا کہ سندھ گورنمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا وہ فیڈرل گورنمنٹ نے. اگر وہ لیتے تو اس سے ہو سکتا ہے اور زیادہ اس کے اوپر معاملات ہوتے, اور ہمیں ہر طرح کی کانٹروورسی سے, یہ دونوں ڈیم جو باچا ڈیم اور جو دوسرا ہے مامن وہ بالکل صحیح ہے, اس میں کوئی کانٹروورسی نہیں ہے. اب ہمیں یہ چاہیے کہ جب تک یہ کمپلیٹ نہیں ہوتے جن ڈیم پر, جس ڈیم پر تنازع ہے خاص طور سے کالا باغ ڈیم, اس کے اوپر ڈسکس کم سے کم کی جائے, نہ کی جائے تو زیادہ بہتر ہے. پہلے ان کو شروع کر لیں, شروع کر لیں اس کو کمپلیٹ کریں, اور جب یہ شامل ہو جائیں گے پانچوں وزیر اعلیٰ اس کے اندر, اس کمپین کے اندر, فنڈ ریزنگ کے اندر, تو نہ صرف اوورسیز سے مزید ہوگا. مثال کے طور پہ جو ہمارے سندھ میں, سندھ کے لوگ جو دوسرے ملک میں آباد ہیں, ہو سکتا ہے ان کے تحفظات ہو گیا, اور ہمارے پیسے سے کالا باغ ڈیم تو نہیں بن جائے گا, تو وہ اگر تحفظات کے شکار ہیں تو جو وزیر اعلیٰ سندھ اس پرومو میں کھڑے ہو کر بولے گا کہ بھاشا کے لیے پیسہ دیجیے, پلا جگہ کے لیے پیسہ دیجیے, جو ساؤتھ پنجاب کے لوگ بھی, دیکھیں پنجاب میں بھی ایک ریزرویشن ہے ساؤتھ پنجاب میں خاص طور پہ, تو یہ ایک کانفیڈینس جو لیک ہو رہا ہے اس کو آپ شیک نہ ہونے. لیکن یہ تو کی جا سکتی ہے کہ جو نیکسٹ فنڈ ریزنگ کیمپین پرائم منسٹر کریں تو اس میں سارے وزراء اعلیٰ شامل ہوں. دیکھیں اس میں ایک بڑا ہمارا جیسے سندھ میں, ایشیا میں شاید اتنی بڑی ہم سندھی میں ڈنڈ کہتے ہیں اس کو, یعنی جھیل نہیں ہے منچل لیک جو ہے, وہ سب تباہ و برباد ہو گئی ہے. دادو میں جو ہے زہریلا پانی ہو گیا, وہاں پر ہانگ کانگ اور سنگاپور کی طرز پر جھیل کے اندر آبادیاں تھیں, کشتی کی پوری پوری آبادیاں تھیں, ختم ہو گئی. تو میں سمجھتا ہوں فیڈرل گورنمنٹ کو اب یہ نہیں پتا کہ مراد علی شاہ صاحب یہ معاملہ لے کے گئے, انہوں نے یہاں سندھ میں تو ٹیک اپ کیا اس معاملے کو کہ وہاں پر گئے نہیں گئے, کہ یہ منچر لیک جو ہے اس کو ہم قابل استعمال کیسے بنائے, بڑا یعنی بگیسٹ یعنی بہت بڑا ذخیرہ ہے ان کے اپنے علاقے سیون میں, بھی پانی میں کڑواہٹ ہے اس کو بھی بھرا ہے, ان کو بھی لہجوں میں کڑواہٹ نہیں ہونی چاہیے, لہجوں میں نہیں ہونی چاہیے, بہت اچھی بات. اچھا ترپل صاحب بڑا اچھا پوائنٹ اٹھا دیا جو ہے نا امتیاز فرحان صاحب نے, اور وہ ایجنڈے میں بھی آج کی میٹنگ جو مشترکہ مفادات کی ہو رہی ہے پرائم منسٹر کی سربراہی میں اس میں موجود ہے کہ پورے ملک میں ایک صفائی کی مہم, بالکل ٹھیک ہے, اور یہ کس طرح اس کو سٹریم لائن کیا جائے, تمام صوبے ضلع حکومتیں اور بالکل عوام بھی کس طرح اس کا جو ہے حصہ بنے, اور ملک کے اندر جو ایک یہ بات ہے, اور ویسے تو ہم کہتے ہیں نا کہ صفائی نصف ایمان, بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ ہم اس کا عملی مظاہرہ کے, کراچی کچرے کا جو ہے ڈھیر بن گیا کرتا ہے, لاہور میں کچرے کے مسائل ہیں اور چھوٹے چھوٹے گاؤں میں مسائل ہیں, بالکل, تو اس کو ایک ایسا ٹیک اپ کیا گیا ہے تاکہ جو ایک ماحولیات کے حوالے سے بات ہے اور اس کا بھی ہمیں چیلنج ہے اس کو کس طرح ایڈریس کیا جائے, اس پہ کیا کہیں گے کہ کیسے آئیڈیاز اس میں جو ہے وہ ہونے چاہیے تاکہ یہ صفائی کی مہم جو ہے پورا پاکستان اس کو اسی طرح اڈاپٹ کرے جس طرح ڈیم کی مہم کو اڈاپٹ کیا ہے, جیسے درخت اگاؤ مہم کو اڈاپٹ کیا ہے. امیر صاحب دیکھیں بات یہ ہے کہ سوشل میڈیا بڑا فعال ہو گیا ہے الحمدللہ, جی جی, اور میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا کام کر رہا ہے سوشل میڈیا اس وقت اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے. آج سے 10 سال پہلے والا ماحول نہیں ہے,
الحمدللہ لوگوں کو زبان بھی مل گئی ہے, آواز بھی ان کی سنی جاتی ہے اور وہ عملی طور کے اوپر بہت کام کر رہی ہے. اچھا اس میں صرف سینس لوگوں کو ہونا چاہیے کہ بھائی بجائے اس کے کہ ہم جو چیز یہاں پہ, لیکن اس کے لیے سہولتیں پیدا کرنا گورنمنٹ کا کام ہے کہ بھائی سب سے پہلے تو آپ وہ کوڑا دان, اب آپ دیکھیں جو کوڑا دان رکھے گئے تھے جو چائنا سے منگا کے, وہ بیچ سڑک کے اوپر کوئی کہیں پڑایا کوئی کہیں پڑایا, اور پھر آپ کو جب معلوم ہے کہ بھائی کوئی بھی ڈھکنا کھول کے ڈھکنا بند نہیں کرے گا تو بغیر ڈھکنے کے ہی لینے چاہیے. لیکن ایک آپ کو یاد ہے کرپل صاحب کہ ہم نے کراچی میں بھی اس کا ایکسپیریمنٹ شروع ہو گیا تھا اور دنیا کے کئی ملکوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو بڑے شہر ہیں وہاں پہ رات کو صفائی ہو رہی ہوتی ہے, ہوتی ہے اور سڑکیں بھی دھلی ہوئی آپ کو صبح صبح ملتی ہے, پہلے کراچی میں بھی ہوتی تھی. تو اگر اس کو بڑے شہروں میں رات کی صفائی کا سلسلہ ہونا ہی چاہیے, یہ کام ہونے ہی رات میں چاہیے کہ رات میں یعنی دس دن سارے اور اس کے بعد اطراف میں. اب آپ نے ایک چائنیز فرم کو ٹھیکہ دے دیا, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں صرف جو ڈبا پلٹنے کا یعنی کیا کہتے ہیں ہمیں ٹھیکہ ملا ہے, جو نیچے گر گیا وہ اٹھانے کا ٹھیکہ نہیں ہے. ارے بھائی یہ کیا بات ہوئی, اب جب آپ ڈبے چھوٹے چھوٹے رکھیں گے اور اس کے اندر لوگ ڈالیں گے اور ڈالنے کے بعد بھر جائے گا وہ تو نیچے ہی گرے گا نا, تو اب نیچے تو اٹھانے کا ان کا کام نہیں ہے. اور پھر کیا ملک میں ناپید ہو گئے, نوکریاں یہاں پر تلاش کر رہے ہیں اور آپ باہر سے یعنی کیا کہتے ہیں لوگوں کو بلا رہے ہیں اس کے اوپر. تو ہمارے صفائی تو نصف ایمان اور ہماری پہچان ہونی چاہیے کہ بھائی مسلمان ہے اگر تو سب سے پہلے صفائی کے اوپر توجہ تھا کسی زمانے میں. واقعی کراچی صاف ستھرا ایک دم شہر, آپ بندر روڈ کی سڑکیں مجھے تو یاد ہیں یعنی جب حالانکہ گھوڑا گاڑیاں چلا کرتی تھی ٹانگے چلا کرتے تھے لیکن اس کے باوجود صفائی رہتی تھی, صفائی رہتی تھی. اچھا چونکہ پروگرام کے ہم بالکل آخری حصے میں آ گئے, غوری صاحب ایک چیز اور ہے کہ جو آج کے ایجنڈا جو ہے کافی طویل ہے, ٹائم ہمارے پاس کم ہے, کہ پیٹرولیم پالیسی 2012 وہ بھی ڈسکس ہوگی اور امپورٹ آف ایل این جی, تو کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھیں پہلے میں تھوڑا سا اضافہ کر دوں, جو ابھی شمیم صاحب بات کر رہے تھے, ہمیں اس کو عوام کے منشا کے حساب سے آگے بڑھانا چاہیے. ہم اگر یہ کہیں کہ آپ نماز پڑھنے جا رہے ہو لیکن کچرا راتے پڑا وہ نہیں اٹھایا آپ نے تو آپ کی نماز مناسب نہیں ہے. ہمیں دین کا حصہ بنا کر اس کو لے کر آئیں گے تو لوگوں کی بات سمجھ میں آئے گی, کیونکہ یہ جذبات سے تعلق رکھتا ہے. ہمیں قوم کو تربیت دینی ہے صفائی کی, عبادت نہیں ہو سکتی, اور علماء حضرات کو بھی اس پہ توجہ دینی چاہیے کہ وہ اپنے مذہبی مسائل کے ساتھ ساتھ ان مسائل پہ بھی توجہ دیں. تو یہ بھی مساجد سے صفائی پہ زیادہ توجہ اسی کو شاید سمجھا ہوا, کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اگر جاتے ہوئے راستے میں کانٹا پڑا ہے کوئی چیز پڑی تو اٹھا کے ایک طرف دے, تو ہمیں اس سنت پہ عمل کرنا چاہیے. اور اپنے گھر کے میں نے دیکھا ہے اپنے گھر کے سامنے کچرا پڑا ہے, وہ گزر رہے ہیں لیکن ان کو اس بات کسی کرنی ہے, وہ اس بات کا انتظار کریں کہ اسی پر آئے گا کہ کچھ کام کرے گا. تو قوم کو تربیت کرنے کی بھی ہمیں ضرورت پڑتا ہے. ہر کام سرکار یا گورنمنٹ نہیں کر سکتی, چاہے جو ہم کر سکتے ہیں, ہم آپس میں ایسوسیشن بنائے, لوگوں کو جمع کریں, کچھ تھوڑی بہت کنٹریبیوٹ, جس طرح ہم اپنی مینٹیننس کی بھی کرتے ہیں. عام طور پر پروجیکٹس میں بڑے بڑے جو پروجیکٹس ہوتے ہیں وہاں عام محلوں میں بھی ہم کر سکتے ہیں کہ تھوڑا بہت کریکٹ کر کے اور اس کو ہم اپنی سطح پر بھی کام کرنا شروع کر دیں. تو یہ ثواب کا کام ہے. ہم حج کرنا عمرہ کرنا بڑی سعادت سمجھتے ہیں, ہم لٹانا جو ہے نا غریبوں کے لانا سمجھتے ہیں, لیکن اس کو ہم عبادت نہیں سمجھتے. پیٹرولیم اس پر بھی لاسٹ ٹائم تو ماشاء اللہ کافی بحث و بحث اترے, تو اب اس طرح اس کو لینا چاہیے تاکہ اس قسم کے ایشوز بعد میں نہ اٹھیں. اور جس طرح پیٹرولیم پہ ہماری پیٹرول پہ بار بار بم گرتے ہیں اس طرح نہ ہو. اور یہ دیکھیں یہ پچھلی گورنمنٹ نے بھی یہ کیا کہ پیٹرول پر جو لیوی لگائی ہے وہ کہیں مور دین 50% تو لیوی اس پر ہے. پیٹرول بہت زیادہ مہنگا ہے. ابھی بھی یہ سامنے بات آ رہی ہے کہ صاحب 10 روپے پر لیٹر پیٹرول پر بڑھائے جائیں گے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ سب سے بڑا کنزیومر آئٹم ہے اور اس پہ وہ کیلکولیٹ یہ کرتے ہیں کہ اتنے لیٹر بکتا ہے, اتنے پیسے لگائیں گے تو اتنے پیسے آ جائیں گے, یہ نہیں ہونا چاہیے. لیکن ایک چیز ہے کہ جو ایکسپلوریشن کے حوالے سے میرا خیال ہے گفتگو ہوگی کہ ایکسپلوریشن پالیسی جو ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو ہے اس طرف انویسٹمنٹ آنے کے بھی اس میں امکانات زیادہ ہوتے ہیں, کہ کس طرح بہت سی اور کمپنیوں کو پاکستان میں جو ہے وہ انوائٹ کیا جائے اور وہ اس میں انویسٹ کریں. ایکسپلوریشن کے حوالے ڈیفینیٹلی لانگ ٹرم بیسس پر ہی ہمیں اوورسیز پاکستانی ہیں, خاص طور پہ ابھی جو سعودی عرب سے بات ہو رہی ہے انویسٹمنٹ کی, میں سمجھتا ہوں ان کو اس میں انوالو کیا جا سکتا. ہمارے یہاں ایکسپلوریشن کا کام بہت سلو ہے. اچھا اس میں ایک چیز اور بھی ہے کہ جو ہمارا آف شور ڈریلنگ ہے وہ بھی بالکل ان ٹیپڈ ہے,
तो ऑफ शोर ड्रिलिंग में भी अगर कहे कि पाकिस्तान जाएगा या यहाँ पे ऐसी कंपनियों को इन्वाइट करेगा जो ऑफ शोर ड्रिलिंग में है, तो वो तो हमारे पास बहुत बड़ा साइल समुद्र पड़ा हुआ है। डेफिनेटली बहुत बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी। लेकिन आपने देखा कि हर गवर्नमेंट अपने करंट इश्यूज को डिस्कस करती है, अपने मामला को देखती है लॉन्ग टर्म। देखें अयूब खान के जमाने में पांच सारा मंसूबे बनते थे, उसमें 5 साल की प्लानिंग हुआ करती थी। उसी जमाने में देखें जो तरक्की हुई है किसी किस्म की, बहरहाल लोग तो कहते हैं डिक्टेटर इट्स ओके, लेकिन चूंकि कॉन्स्टेंट टाइम मिला था वो 10-11 साल का, ये फ्लाइट इंडस्ट्री फला इंडस्ट्री ये सब अयूब खान के जमाने में, उसके बाद कोई इंडस्ट्रियल स्टेट कोई खास नहीं बने। तो हमें ये 5 साल मंसूबे बनानी चाहिए। मैं खुसूसन वजीराम साहब को इन्वाइट करूंगा कि वो पांच साल प्लान करें, 5 साल 10 साल 15 साल ये प्लान बनाएं और उसको इस अंदाज से रखें कि हर आने वाली हुकूमत उसको अडॉप्ट करें। अच्छा तो हाँ, एक चीज बड़ी अच्छी हुई है कि जैसे ही थोड़ी सी पॉलिसियां जो हैं वो ओपन होना शुरू हुई हैं और गवर्नमेंट पे जो एतमाद की हम बात कर रहे थे उस एतमाद में इजाफा हुआ है, तो स्टॉक मार्केट के अंदर भी एक बेहतर रुझान आना जो है वो शुरू हो गया है, क्या कहेंगे इस पे? देखिए इसमें मैं समझता हूँ शमीम भाई ज्यादा अच्छा हो गए थे कि अच्छा साइन है, लेकिन वो सफाई पे जो हम बात कर रहे थे अभी तक ऑर्डर मौजूद है, रात को सफाई गए इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा, अभी तक ऑर्डर मौजूद है, ठीक है ना। और एक एलएनजी वाली आपने बात की ना, देखिए इसको अप्रिशिएट करना चाहिए हमें सिटिंग गवर्नमेंट को, सबसे ज्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल साबिक हुकूमत का अगर कोई पॉलिसी है तो एलएनजी की है, लेकिन इस हुकूमत ने उसको कंटिन्यू किया, उसको सब्सिडी भी उसकी कंटिन्यू रखने का, ये बहुत अच्छा फैसला है, उसे हमें अप्रिशिएट कर। मैं अभी जब प्रोग्राम में आ रहा था उससे थोड़ी देर पहले मैं अपने एक दोस्त है हमारे नदीम नईम साहब, वो ये काम है उनका पेट्रोल पंप है और ये सीएनजी वगैरह का, वहां पर 3-4 डीलर और आए हुए थे, ये अच्छा हुआ एलएनजी वाली बात की, तो वहां वो आपस में डिस्कस ये कर रहे थे एलएनजी फ्रीज होकर आती है, फिर डी फ्रीज उसको किया जाता है, फिर उसको ऑक्सीजन के तौर पर गैस के तौर पर पंप किया जाता है जो सीएनजी ये हमारा जो ऑक्सीजन का वो है। अब उसमें वहां ये डिस्कशन हो रही थी जो कि होनी चाहिए, उसमें ये था कि अगर ये लिक्विड फॉर्म है लाइक एलपीजी, अगर ये लिक्विड फॉर्म में सेल की जाए तो इस पे जो उसको कंप्रेस करने के लिए उसको डीप फ्रीज करने के लिए अखराजात हैं वो बच जाएंगे, और बिल्कुल जैसे एलपीजी का सिलेंडर है वो जी 20 किलो का सिलेंडर है 10 किलो का, अब जो ये पंप है सीएनजी वाले जो हम होते मुश्किल से 6 किलो 7 किलो 8 किलो आती है इसके अंदर, अब अगर ये एलपीजी की तरह हो जाए एलएनजी तो ये लिक्विड नेचुरल गैस है, तो इससे आपको एक ज्यादा एक सस्ती भी पड़ेगी और इसके अंदर आपको ये होगा कि आपकी जो यानी कि रिजर्व वाली सलाहियत है किसी भी गाड़ी में उसकी कैपेसिटी भी बढ़ जाएगी। इस सब भी एक चीज आगे बढ़ के सोचनी चाहिए। और स्टॉक वाली बात की आपने बिल्कुल सही है, देखें शमीम भाई यहां बैठे हैं ये सब वो स्टेक होल्डर वाली जो बात कर रहे थे शमीम भाई और वरी साहब भी जाने के एक एक्सपर्ट के तौर पर कि स्टेक होल्डर होंगे तो स्टॉक कभी भी मेकअप के साथ आगे नहीं आएगा, यानी रियल क्षेत्र ऊपर आएगा, नेचुरल ग्रो होगी, और अगर कोई लॉस हो रहा होगा तो नेचुरल हो रहा होगा। आपने ब्रोकर्स के हवाले किया हुआ स्टॉक एक्सचेंज, चाहे वो कराची का स्टॉक एक्सचेंज हो चाहे इस्लामाबाद का एक्सचेंज हो, 4-6 लोग आपस में बैठते हैं, ऊपर कर देते हैं नीचे कर देते हैं, उसकी कोई नेचर ग्रोथ नहीं होती। इसलिए मैं बिल्कुल वसूख के साथ ये बात कहता हूं शमीम भाई इसको पता नहीं एग्री करें ना करें कि पाकिस्तान के स्टॉक एक्सचेंज की दुनिया भर में कोई वक्त नहीं है, उसके ऊपर जाने को अहमियत नहीं दी जाती, नीचे आने को कोई अफसोस का इजहार नहीं किया जाता। वो कहते हैं आर्टिफिशियल चल रहा है और जब ये लेकिन अभी जो हमारे पास इंडिकेटर्स में से एक इंडिकेटर है और अगर वो थोड़ा उसमें एक तरह का बुलिश ट्रेंड जो है वो नजर आ रहा है तो उसको तो बिल्कुल जो बेहतर इंडिकेटर जो हमारे रियल इंडिकेटर है उनको हम मानना चाहिए, और सबसे रियल इंडिकेटर कराची चैम्बर है, चैम्बर ऑफ हमारे जो फेडरेशन है वो सबसे बेहतरीन इंडिकेटर है, क्योंकि जब उनका ट्रस्ट रेस्टोर होगा वो ट्रस्ट करेंगे तो आप समझे इन्वेस्टमेंट इतनी है पाकिस्तान में, इतनी है अपॉर्चुनिटी एक्सप्लोर करने की, ये सारी की सारी कोई प्रॉब्लम ही नहीं है हमारे। बहुत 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 शुक्रिया इम्तियाज फरहान साहब, जनाब गौरी साहब आपका बहुत शुक्रिया, शमीम फिरोज साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपने गुफ्तगु सुनी और मुश्तरका मफादात काउंसिल के साथ साथ जो स्टॉक एक्सचेंज में एक बेहतर रुझान है उसको अच्छी निगाह से इस लिहाज से भी देखा जा सकता है कि आवाम का और इन्वेस्टर का पाकिस्तान के मईशत में इस्तेकाम होने के हवाले से एतमाद जो है उसमें इजाफा हो रहा है जो कि बहुत ही खुशाइंदा है। उसके साथ साथ जो सूबों और वफाक के दरमियान एक ट्रस्ट लेवल है वो इंक्रीज होने जा रहा है और काफी हद तक ये इम्कान हैं कि जो मुश्तरका मफादात में जो प्रोजेक्ट डिस्कस होंगे वो तो पाकिस्तान की इकोनॉमी में बेहतर जो है वो असरात जो हैं वो डालेंगे और मुल्क ज्यादा बेहतर अंदाज से आगे बढ़ेगा। इन्हीं ख्याल के साथ इजाजत दीजिए, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।
مقبوضہ جموں و کشمیر میں قابض بھارت ایک مرتبہ پھر دھوم پنچایتی انتخابات کا ڈرامہ رچا رہا ہے. جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ کے چیئرمین محمد یاسین ملک نے مشترکہ مزاحمتی قیادت کے اس موقف کو دہرایا ہے کہ نام نہاد انتخابات حق خود ارادیت کا متبادل نہیں ہو سکتے، اس لیے آنے والے پنچایتی انتخابات کا مکمل بائیکاٹ کیا جائے گا. سب کا یہ مشترکہ موقف ہے کہ جہاں تک الیکشن کا تعلق ہے، الیکشن صرف اور صرف ہندوستان اپنے مقصد کے لیے پوری دنیا میں استعمال کر رہا ہے. اس لیے کشمیریوں کا ایک ہی نعرہ ہے، مشترکہ مذہبی قیادت کا ایک ہی نعرہ ہے.